बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे सैलाब को लेकर। मौसमी हालात हो गए संगीन, सैलाब की तबाहकारियों ने कर दिया सबको गमगीन। सैलाब की बेरहम मौजों ने हजारों अफराद को घर से बेघर कर दिया। सैलाब जमा पूंजी, फसलें और माल मवेशी सब अपने साथ बहा कर ले गया। चोरी की बढ़ती वारदातों ने रही सही कसर पूरी कर दी। मुतासरीन तबाहाल घरों की हिफाजत करने पर मजबूर। हुकूमत से मसाइल का सद्जवाब और इमदाद फराहमी की अपील की। आपको अपडेट करेंगे। मौसमी हालात हुए हैं संगीन, सैलाब की तबाहकारियों ने सबको कर दिया गमगीन। सैलाब की बेरहम मौजों ने हजारों अफराद को घर से बेघर कर दिया। सैलाब जमा पूंजी, फसलें और माल मवेशी सब अपने साथ बहा कर ले गया है। चोरी की बढ़ती वारदातों ने रही सही कसर को पूरा कर दिया। मुतासरीन तबाहाल घरों की हिफाजत करने पर मजबूर हैं। लिया में दरियाए सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब। इंतजामिया ने दरियाए सिंध से लाला क्रेक के मुकाम पर बनाए गए रेगुलेटर के गेट खोल दिए। रेगुलेटर के गेट खोलने पर लाला क्रेक में पानी की सतह बुलंद होने से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ चुके। साबिक सूबाई वजीर डिजास्टर मैनेजमेंट और MPA महर एजाज चलाना रेगुलेटर पर पहुंच चुके। MPA एजाज चलाना का साथियों के हमरा एहतजाज। मजीद इस हवाले से बात करते हैं नुमाइंदा रोही जाहिद सरफराज से। जी जाहिद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, लिया में दरिया सिंध में हाई फ्लड का जो खतरा है वो बरकरार है मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर लिया दरिया सिंध से निकलने लाला क्रीक के अंदर भी पानी की मिकदार के अंदर इजाफा हुआ, जिसकी वजह से जो हेड रेगुलेटर के तमाम जो गेट थे उनको अप कर दिया गया। इस वजह से साबिक सूबाई वजीर डिजास्टर मैनेजमेंट और MPA लिया महर चलाना साहब आज यहाँ पर हेड रेगुलेटर पहुंचे। हेड रेगुलेटर पहुंचने के बाद उन्होंने यहाँ पर लोगों से के साथ गुफ्तगू की और उनसे बात भी करते। सर बताइएगा आज के विजिट के हवाले से क्या मकसद है साहब आने का? सैलाब आता है तो इस नशेब के रहने वाले लोग 10 साल तक सुधर नहीं सकते। अगर इसी तरह ये इनका हुकूमत का या इंतजामिया का और इरिगेशन डिपार्टमेंट का रवैया रहा तो ये हमारा तमाम एरिया भी उस सैलाब की नज़र हो जाएगा, उसका अरबों रुपए के नुकसानात होंगे और साथ ही ये जो रेगुलेटर है जो करोड़ों रुपए की लागत से तामीर हुआ है इसका भी कोई फायदा नहीं होगा। अच्छा, कितने इलाके जो हैं हेड रेगुलेटर के में पानी छोड़ने से मुतासर हो सकते हैं सर? ये बहुत बड़ा एरिया है, जैसा कि आप जानते हैं जिस जगह हम मौजूद हैं यहाँ से लेकर डिस्ट्रिक्ट बाउंड्री तक, बल्कि आगे जिला मुजफ्फरगढ़ का भी एहसानपुर का इलाका उसमें मुतासर होगा। अगर गेट नहीं खोले जाते तो फिर क्या नुकसान या क्या हो सकता है सर? गेट बंद नहीं किए जाते, बंद नहीं किए जाते तो नुकसान होगा। अगर गेट बंद किए जाते हैं तो ये तमाम एरिया महफूज हो जाएगा। जी बिल्कुल जी, महर एजाज चलाना साहब का बताना है कि आज जो है गेट खोलने की वजह से जहां पर जो लिया से लेकर पहाड़पुर एहसानपुर तक जो बाउंड्री है वो लाला क्रेक की वजह से जो मुतासर होगी, जहां पर सड़कों के फसलात के मकानात के नुकसानात होंगे और मुतालबा कर रहे हैं कि जो हेड रेगुलेटर के गेट को अप किया गया है तो उनको डाउन किया जाए, चूँकि अप स्ट्रीम जो पानी है उसकी आमद ज्यादा होने से। अपडेट करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। गाजी खान में सैलाब ने तबाही बर्पा कर दी। MN जरताज गुल का कहना है लोगों को रिलीफ फराहम करने का काम मुतवातर जारी है। मुतासरीन को पका हुआ खाना भी फराहम किया जा रहा है। तफसीलात के मुताबिक डेरा गाजी खान में रोद कोहियों के बाद दरियाए सिंध भी भरने लगा है। रोही से गुफ्तगू करते हुए MN जरताज गुल का कहना था कि मॉनसून के 5 स्पेल हो चुके हैं। DG खान की 13 रोद कोहियां बहुत ही खतरनाक हैं, जिनकी वजह से बहुत तबाही हुई, लोगों के घर तबाह हो चुके। उसका कहना था रोद कोहियों से मुतासर होने वाले इलाकों में पके हुए खानों के साथ साथ राशन भी फराहम किया जा रहा है। 5 स्पेल हो चुके हैं मॉनसून के, जो कि इतने खतरनाक थे कि सारे की सारा और स्पेशली जो 13 रुतकोइयाँ हैं जो बहुत ज़्यादा खतरनाक है डेरा गाजी खान में, वो हमारे ऊपर उबल पड़ी। और ये जो आप सैलाब की तबाहकारियाँ देख रहे हैं ये इन्हीं की वजह से हुई हैं। अभी हम इससे निपट रहे थे और अभी 6 स्पेल होना है मॉनसून का, और अल्लाह करे ना हो, क्योंकि पहली हमारी आधी से ज़्यादा बस्तियाँ जो है वो इस वक्त सैलाब के अंदर है। घर तबाह हो चुके हैं, मवेशी तबाह हो चुके हैं, इंसानी जानें गई हैं। दूसरी तरफ अब आपके सामने कि हाई अलर्ट हो गया कि दरियाई सिंध के अंदर जो है वो सैलाब का आने का खतरा है। और वो जो मेरी गाजी घाट वाली साइड है ये पहले भी 2010-11 में यहाँ से मुतासरीन जो है वो मुतासर हुए थे, और ये पूरे मुजफ्फरगढ़ तक, कोट अदो तक जो है आड़ी लाल खान तक, फिर नीचे डेरा गाजी खान, गाजी घाट, और मेरी अपनी ये द्रामा यूसी, खाकी यूसी, समीना इसी के अंदर आती हैं। अब यानी एक तरफ हम रुतकियों से निमट रहे हैं और दूसरी साइड पे हमारे पर दरियाई सिंध का जो है इस वक्त अलर्ट जारी हो गया है। इंतज़ामिया हमारी बिल्कुल अलर्ट है। हम एक पैर पे खड़े दिन रात अपने लोगों को कुक्ड फूड दे रहे हैं,
لیکن ظاہری بات ہے ابھی جو ہمارا ادھر تو ہم نے کہیں پر ایویکیویشن کروا لی تھی اور 17 کے قریب ہم لوگوں نے ریلیف کیمپ بنوا لیے تھے جدھر ہم انسانی جانیں ڈیرہ غازی خان سیلاب بنا تباہی اور بربادی کی داستان، دریائے سندھ پھر سے بھرنے لگا ہے۔ ریسکیو سیلاب میں پھنسے افراد کو ریسکیو کرنے میں مصروف ہیں۔ متاثرین کو کشتیوں کے ذریعے کھانا بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں آشر اشفاق۔ ڈیرہ غازی خان میں دریائے سندھ بپھرنے لگا، مکینوں کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے کے لیے ریسکیو 11-22 کی ٹیموں کی جانب سے آپریشن شروع، جبکہ دریائے سندھ کے قریب فلڈ ریلیف کیمپ قائم کر دیے گئے۔ ریسکیو ٹیموں نے مختلف بستیوں میں پانی آنے کے باعث متعدد افراد کو بوٹس پر ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ ریسکیورز کا کہنا تھا کہ جو لوگ اپنے گھروں سے نہیں آنا چاہتے ان کو موقع پر کھانا بھی مہیا کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ تقریباً جو آبادی ہے وہاں پہ ان کے پاس ہم گئے ہیں، ہم نے ان کو ایووکیٹ کر لیا ہے، لیکن گھروں میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی بھی کچھ مسائل ہیں ان کے، یہاں پہ شاید کچھ چوری ہوتی ہے یا کچھ سہولیات باہر نہیں تھیں جس کی وجہ سے یہ لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ باقی ہم ان لوگوں کو یہاں پہ خوراک بھی پہنچا رہے ہیں، تنظیم یہاں پہ کام کر رہی ہے اور ان کو میڈیکل کیمپ کی سہولیات بھی فراہم کر رہے ہیں۔ ریسکیورز کا کہنا تھا سیلابی صورتحال کے پیش نظر دریائے سندھ پر تمام ٹیمیں الرٹ ہیں، تاہم متاثرین کو طبی سہولیات کی فراہمی بھی جاری ہے۔ کیمرہ مین وقار الحسن کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان۔ جنوبی پنجاب سمیت سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری۔ ملک بھر میں جگہ جگہ سیلاب زدگان کے لیے امدادی کیمپ کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ روہی فراز رمضان سے۔ بالکل، جنوبی پنجاب سمیت سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ ملک بھر میں جگہ جگہ امدادی کیمپ بھی سیلاب زدگان کے لیے امدادی کیمپ بھی لگائے جا رہے ہیں۔ تو انسانیت کے جذبے سے سرشار صدر غلہ منڈی راجہ مدثر کی جانب سے بھی متاثرہ علاقوں میں جو امدادی سامان ہے اور امدادی راشن روانہ کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ صدر غلہ منڈی راجہ مدثر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سر بتائیے گا، جو یہ امدادی سامان آپ یہ روانہ کر رہے ہیں کن کن علاقوں میں جائے گا اور آپ کا کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں اپنے مسلمان بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہے، وہ جن علاقوں میں پانی آیا ہے ان کی مدد کی جائے۔ ان کا مال، جانور، گھر سب کچھ تباہ ہو چکے ہیں۔ اگر ہم لوگ نہیں مدد کریں گے تو کون مدد کرے گا؟ میں تمام مسلمان بھائیوں سے اپیل کرتا ہوں، بڑھ چڑھ کر ان کے لیے مدد کریں، ان کے لیے راشن، پانی، دودھ، خشک میوے کا انتظام کریں، جس سے جہاں تک ہو سکے وہ ان کی مدد کرے۔ جو بھائی رمضان شریف میں اپنی زکوٰۃ کاٹتے ہیں وہ رمضان شریف سے پہلے اسی سیلاب زدگانوں کے لیے اپنے مال کی زکوٰۃ بھی کاٹیں اور ان کی مدد بھی کریں۔ اور انشاءاللہ ہم یہ سامان سیلاب والوں کے لیے بھیج رہے ہیں ضلع ڈیرہ غازی خان میں، تو انشاءاللہ ہم اور بھی مدد کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا۔ آئندہ ہم ضلع راجن پور میں بھی سامان بھیجیں گے سیلاب والوں کے لیے۔ جی بالکل، میں انسانیت کے لیے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، اور یہ سامان جو ہے وہ ضلع راجن پور اور ڈیرہ غازی فراز اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز شریف کا دورہ ملتان۔ مریم نواز صبح 10 بجے ملتان ایئرپورٹ پر پہنچیں گی۔ وفاقی وزیر مملکت عبدالرحمان کانیجو ایئرپورٹ پر ان کا بھرپور استقبال کریں گے۔ لیگی قیادت کو صبح 9 بجے ملتان ایئرپورٹ پہنچنے کی ہدایت کر دی جا چکی۔ لیگی مقامی قیادت کو مریم نواز شریف کے ساتھ تونسا جانے کی ہدایت کی گئی۔ مریم نواز 4 گھنٹے تونسا میں رکیں گی۔ مریم نواز کل شام کو واپس لاہور کے لیے روانہ ہوں گی۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اہم خبر سے کہ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز شریف دورہ ملتان کریں گی۔ مریم نواز صبح 10 بجے ملتان ایئرپورٹ پر پہنچیں گی۔ وفاقی وزیر مملکت عبدالرحمان کانیجو ان کا ایئرپورٹ پر استقبال کریں گے۔ لیگی قیادت کو صبح 9 بجے ملتان ایئرپورٹ پہنچنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ ملتان میں تنظیم اسلامی کے مرکزی امیر شجاع الدین شیخ کا کہنا ہے قوم پر سیلاب کی صورتحال میں آزمائش آئی ہوئی ہے، مخیر حضرات سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے نکلیں۔ تنظیم اسلامی نے ملک بھر میں استعداد سود مہم کا آغاز کر دیا۔ دیکھتے ہیں جنید انور کی یہ رپورٹ۔
اسلامی کے مرکزی امیر شجاع الدین شیخ نے قرآن اکیڈمی ملتان میں پریس کانفرنس کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں سیلاب نے تباہی مچا رکھی ہے، پوری قوم اللہ سے استغفار کرے اور مخیر حضرات سیلاب زدگان کی امداد کے لیے نکلیں۔ اس آزمائش میں ہم قوم کو توبہ کی، استغفار کی دعوت بھی دیتے، اللہ کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کرنے کی دعوت بھی دیتے، اور قوم کو یہ بھی توجہ دلاتے ہیں کہ جو ہمارے بھائی ابھی گھروں سے محروم ہو گئے، جو اس وقت امداد کے محتاج ہیں، ہم بحیثیت امتی، بحیثیت پاکستان ہمارا فرض بنتا ہے کہ ان کی ہم مدد کرنے میں اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کریں۔ شجاع الدین شیخ کا کہنا تھا کہ 19 اگست سے 11 ستمبر تک ملک بھر میں اسداد سود مہم چلائی جا رہی ہے۔ جماعت اسلامی اور تنظیم اسلامی کے وکلاء نے سود کے خلاف عدالت میں جنگ لڑی ہے۔ تنظیم اسلامی کی زیر اہتمام ہم نے 3 ہفتوں پر مشتمل مہم کا آغاز کیا ہے، انسداد سود مہم کے عنوان سے 19 اگست سے لے کر 11 سپٹمبر تک یہ 3 ہفتوں پر مشتمل مہم پورے پاکستان میں ہم چلا رہے ہیں۔ امیر تنظیم اسلامی شجاع الدین شیخ کا مزید کہنا تھا کہ ہم نے ملک کی اثاثے رکھوا کر قرض لیا، آج ہم اپنے اثاثے بیچ رہے ہیں۔ ہمارے حکمرانوں کو سمجھ نہیں آ رہی، ہمارے مقتدر طبقات کو سمجھ نہیں آ رہی۔ پہلے ہم نے اپنے ایئرپورٹس، اپنی موٹر ویز، اپنے اور ایسٹس کولیٹرل کے طور پر گروی رکھوا کر پہلے قرضے لیے۔ آج ہم طے کر رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کے اثاثوں کو بیچ دیں گے، ہم پی آئی کا کچھ پورشن بیچ دیں گے، ہم اپنے گیس کے پروجیکٹس کے کچھ پورشن کو بیچ دیں گے، تو قوم کے پاس بچے گا کیا؟ پریس کانفرنس میں نائب ناظم اعلیٰ تنظیم اسلامی محمد ناصر بھٹی اور راؤ محمد عمر فاروق سمیت دیگر موجود تھے۔ کیمرامین فہیم کے ساتھ جنید انور، ملتان۔ بات کریں گے ضمن انتخابات کی۔ ملتان نے نیکسوس میٹنگ آفیسر ملتان نے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر صوبائی وزیر صحت محمد اختر ملک کو نوٹس جاری کر دیا۔ اختر ملک نے 26 اگست کو تحریک انصاف کی امیدوار مہر بانو قریشی کی کارنر میٹنگ میں بھی شرکت کی۔ مزید اس حوالے سے جانیں گے، لیکن آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ این 157 میں ضمنی الیکشن ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر ملتان نے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر صوبائی وزیر صحت محمد اختر ملک کو نوٹس جاری کر دیا۔ اختر ملک نے 26 اگست کو تحریک انصاف کی امیدوار مہر بانو کی کارنر میٹنگ میں بھی شرکت کی تھی۔ ہائے مہنگائی، کسی کے کام نہ آئی غریب کی دہائی۔ مہنگائی کی بڑھتی ہوئی شرح سے دہاڑی دار طبقہ پس کر رہ چکا۔ مزدوروں کا کہنا ہے 700 روپے دہاڑی ہے، جو کبھی کبھی لگتی ہے، کبھی نہیں لگتی۔ گھریلو اخراجات کو کیسے پورا کریں؟ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں خوشاب سے ذوالقرنین حیدر کی اس رپورٹ میں۔ سورج نکلتے ہی بچوں کا پیٹ پالنے کی فکر لیے نکلنے والا مزدور مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے۔ بڑھتی مہنگائی کی شرح نے جہاں معاشی صورتحال کو ابتر کیا، وہیں دہاڑی دار طبقے کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ مزدور بندے ہیں، صبح 6 بجے دے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، 4 بچے میرے سے مزدوری تے میں پیٹ پال رہے ہیں، 6 بندے ہیں گھر دے جی تے 700-600 دن دیہڑی کو لے بھی ونجے تا اس تو علاوہ کوئی دیہڑی نہیں دیندا۔ مزدوروں کا کہنا تھا کہ 700 روپے دیہڑی ہے، گھروں کے اخراجات کیسے پورے کریں، ہم کہاں جائیں؟ سیمنٹ، بجری اور اینٹوں کی قیمتیں بڑھنے سے کام بھی ٹھپ ہو گئے ہیں، جبکہ رہی صحیح کسر بھاری بھرکم بجلی کے بلوں نے پوری کر دی۔ غریب آدمی ہمیں 700-800 روپے دیہڑی ملتی ہے، ہم کیسے گزارا کریں؟ یہ آپ دیکھیں ابھی یہ جو حکومت ہے، قائد اعظم سے حکومت چلی آ رہی ہے، قائد اعظم کے بعد اس کے بعد کوئی ایسا حکمران نہیں آیا جو غریب کا خدمت کرے۔ دیہڑی لگانے کی خاطر صبح سویرے سامان اٹھائے چوک چوراہے پر کھڑے مزدور ہر آنے جانے والے کو حسرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ مزدوروں کا کہنا تھا کہ کرائے کا مکان ہے، کئی دن دیہڑی بھی نہیں لگتی، گھروں میں فاقے چل رہے ہیں، خدا را ہمارے حال پر رحم کیا جائے۔ مہنگائی بہت ہے، بہت مہنگائی ہے، سیمنٹ کا ریٹ بہت اوپر چلا گیا ہے اور اینٹ بھی ہے وہ بھی بہت مہنگی ہو گئی ہے، تو ریت بھی ہم کدھر جائیں؟ کئی حکمران بدلے لیکن مزدور طبقہ آج بھی اپنی پھوٹی قسمت کا رونا رو رہا ہے۔ حکمرانوں کو چاہیے کہ سیاسی لڑائیوں کے پس پردہ رکھ کر غریب عوام کے پرسان حال بنے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ذوالقرنین حیدر، خوشاب۔
मुल्क भर की तरह शहर मुल्तान में महंगाई का जिन आउट ऑफ कंट्रोल। जमीन पर उगने वाली सब्जियों की कीमतें तो आसमान से बातें करने लग गईं। 80 रुपए फी किलो फरोख्त होने वाला टमाटर की कीमत आज 320 रुपए है। प्याज और मिर्च 260 रुपए फी किलो की सतह तक पहुंच चुकी। लहसुन, अदरक और लीमू की 4 सेंचुरियां मुकम्मल। आए रोज बढ़ती कीमतों ने शहरियों को परेशान कर दिया। इस हवाले से देखते हैं शकील सुल्तान की ये रिपोर्ट। मुल्तान शहर में सब्जियों की कीमतों ने भर ली ऊंची परवाज। टमाटर जो 80 रुपए फी किलो में मिलता था आज 320 रुपए फी किलो तक पहुंच गया है, जबकि 100 रुपए में फरोख्त होने वाला प्याज 160 रुपए महंगा होकर 260 रुपए में फरोख्त होने लगा। सब्ज मिर्च 200 का हिंसा अबूर कर गई। महंगाई तो बहुत ज्यादा है जी, इतनी ज्यादा है कि आप ये कह लें कि गरीब आदमी की जो है ना पहुंच से बाहर हो गई हैं चीजें। सब्जी ले ही नहीं सकते हम लोग ना। शहरियों का कहना था कि सब्जियां तो हमारी कुव्वते खरीद से दूर जा चुकी हैं, ना जाने हुकूमत क्या कर रही है। सब्जी खाने से बहुत दूर चली गई हैं, दालें बहुत दूर चली गई हैं, राइस बहुत दूर चले गए, आटा बहुत दूर चला गया है। क्या खाए? खाना ये कि बहुत कशी है, ये बच्चों को जहर दे दो, 110 रुपए का जहर लाएंगे बच्चों को दे देंगे, खुद भी खा के मर जाएंगे। एंड यही है। शहरियों का मजीद कहना था कि इतवार बाजार से सब्जी सस्ती मिल जाती थी, आज तो यहाँ भी कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। महंगाई के मारे शहरियों ने हुकूमत से सब्जियों की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन आमिर शाह के साथ शकील सुल्तान, रोही मुल्तान। मुल्तान में सीवरेज मसाइल ने शहरियों की जिंदगी आजीरन कर दी। न्यू मुल्तान के डब्ल्यू ब्लॉक में गंदा पानी जमा होने से गलियां तालाब का मंजर पेश करने लगी हैं, जिसकी वजह से इलाका मकीन शदीद परेशानी में मुब्तला है। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। मुल्तान में सीवरेज के मसाइल अभी तक हल नहीं हो सके। न्यू मुल्तान के डब्ल्यू ब्लॉक की गली नंबर 6 सीवरेज के गंदे पानी की लपेट में है। गली में अरसा दराज से जमा पानी के बायस टफ टाइल टूट चुकी। बदबू से शहरियों का सांस लेना मुश्किल हो चुका है। आप यहाँ पे 5 मिनट नहीं खड़े हो सकते। ये देख लें, ये बच्चे छोटे छोटे हैं, बीमार, उल्टियाँ, मोशन, इनका कसूर क्या है? क्या ये मुल्तान के शहरी हैं, क्या न्यू मुल्तान के शहरी हैं? कोई यहाँ पर MNA MP आके नहीं देखता। शामुद कुरैशी साहब यहाँ पे MNA तो बन जाते, यहाँ पर खड़े नहीं हुए आज तक इन गलियों में नहीं आए। तकरीबन 2-3 माह हो गए हैं इस मसले को चलते हुए, और घरों के आसपास जो बच्चे हैं मतलब बीमार पड़े हैं। अभी साथ वाले घर वाले शिकायत दे रहा था, कहता कि मेरे बच्चे बीमार पड़े हैं घर में, उनके हाथ पे दाने वगैरह निकले पड़े हैं। इलाका मकीनों का कहना था कि गली में जमा गंदे पानी से बच्चे बीमार होने लगे हैं। ताफुन के बायस गुजरना मुहाल है। इंतजामिया को बारहा मर्तबा शिकायत कर चुके, वर्कर्स को पैसे भी दे चुके, लेकिन आज तक मसला हल नहीं हुआ। ये वाली जो गली है ये रुकी हुई है, ये बांस की मदद से नहीं चल रही। प्रेशर मशीन चाहिए यहाँ के लिए, लेकिन प्रेशर मशीन मुल्तान सब डिवीजन की खराब है। मुमताज़ाबाद सब डिवीजन की मंगवाई थी, लेकिन वो हमें नहीं मिली। ये काम है प्रेशर मशीन का, ये बांस की मदद से नहीं खुलती। बारहा इसे खुलवाने की कोशिश की, लेकिन ये नहीं खुली। इलाका मकीनों ने इंतजामिया से मुतालबा किया है कि उनकी गली का निकासी आब का निज़ाम दुरुस्त किया जाए। कैमरामैन आमिर शाह के साथ शकील सुल्तान, मुल्तान। शहर मुल्तान में सीवरेज सिस्टम नाकारा हो चुका। दायरा बस्ती के मकीनों का मुश्किल हो गया करना गुजारा। इलाके में अरसे दराज से गंदे पानी की मौजूदगी ने इलाका मकीनों को परेशान किया हुआ है। इलाका मकीन घरों में महसूर हो चुके। ताफुन ज़दा माहौल में सांस लेना भी मुश्किल है। इस हवाले से देखते हैं सैयद जुहेब बुखारी की ये रिपोर्ट। इंतजामिया की बेहिसी पर मकीन सरापा एहतजाज बन गए। इलाके में सीवरेज का गंदा पानी जमा होने से मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना है। परचून की दुकान थी वो भी खत्म हो गई। अच्छा 40 बच्चे स्कूल पढ़ सकते हैं, मस्जिद में पानी है, मस्जिद वाली जगह नमाज पढ़ने नहीं जा सकते, बच्चे स्कूल नहीं जा सकते। हर किस्म की तकलीफ, कोई बीमार हो जाए वो भी नहीं जा सकता, अस्पताल नहीं लेके जा सकते, वहीं वो खत्म हो जाता है। इलाके में बदबू और ताफुन से खड़ा होना भी मुहाल हो गया। अहले इलाका का कहना था कि गुज़िश्ता कई साल से इसी अजियत में मुब्तला हैं, जिसके बाइस उनके बच्चे भी वबाई अमराज का शिकार हो रहे हैं। DCO को हर बंदे को ना कंप्लेन की है, शिकायत की है, लेकिन उसके बावजूद अभी तक मसला हल नहीं हुआ। सारे इलाकों का पानी ना इस हमारे इलाके में आ रहा है, ठीक है, लेकिन अभी तक मसला हल नहीं हुआ। इलाका वकीलों ने मुताल्लिका हकाम से सीवरेज मसाइल फौरी हल करने का मुतालबा किया है। दायरा बस्ती के मकीन गुज़िश्ता 40 साल से सीवरेज के गंदे पानी में रहने पर मजबूर है, जबकि इलाका मकीन इस वक्त सरापा एहतजाज है। कैमरामैन एडी नवाज के साथ सैयद जुहैब बुखारी, रोही मुल्तान। PHA मुल्तान के खोखले दावों से आवाम परेशान है। PCG चौक का फवारा ऐलान के बावजूद भी फाल न किया जा सका। इतराफ में कूड़े के ढेर से ताफुल फैलने लगा है। बंद फवारा नशे के आदी अफराद की अमाजगाह बन चुका। इस हवाले से देखते हैं अली रियाज की ये रिपोर्ट।
ملتان میں فواروں کو فعال کرنے کے دعوے دھرے رہ گئے۔ پی ایچ اے انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث شہر میں فوارے تاحال فعال نہ ہو سکے۔ شاہراہوں کی خوبصورتی ماند پڑنے لگی، جبکہ بی سی جی چوک کا فوارہ اعلان کے باوجود بند ہے۔ اس فوارہ کو چالو کر دیا جائے، اگر کسی بنا سے کوئی بھی پرابلم ہے اس کو چالو نہیں کر سکتے تو کم سے کم اس کی صفائی تو کروا دیں، اور صفائی بھی نہیں کروا سکتے تو یہاں پہ خاطر خار رکھا جائے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آوارہ کتے اور نشے کے عادی لوگوں نے اپنے ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ کئی بار انتظامیہ کی جانب سے فوارہ فعال کرنے کا کہا گیا، لیکن عمل درآمد نہ ہوا، جبکہ اطراف میں گندگی کے ڈھیر سے تعفن پھیل رہا ہے۔ کافی عرصے سے یہ فوارہ بند پڑا ہے، یہاں پہ نشے کے عادی افراد یہاں پہ بیٹھتے ہیں، بہت کوڑا کرکٹ ہے۔ شہری حلقوں نے متعلقہ حکام سے جلد از جلد فوارے کو فعال اور صفائی کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرمین فہیم عابد کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ رنگپور کے شہریوں کو سفری سہولیات میسر نہ سکیں، عرصے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار چوک سرور شہید روڈ کی سنی گئی آخر۔ سڑک کی تعمیر کے لیے فنڈز کا اجرا ہو چکا، 32 کلومیٹر طویل سڑک 1 ارب 2 کروڑ 50 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر کی جائے گی۔ شہریوں کا کہنا تھا جنوبی پنجاب کے عوامی مسائل کو اجاگر کرنے پر روہی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ چوک سرور شہید روڈ 10 سال سے زائد عرصے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور شہریوں کا پیدل چلنا بھی محال ہو چکا ہے۔ روہی کی نشاندہی پر فنڈ جاری کیے گئے، مگر سڑک پر گڑھے حادثات کا موجب بن رہے ہیں۔ روڈ کے دونوں اطراف قائم مارکیٹوں کے تاجران کو بھی شدید پریشانی کا سامنا ہے۔